हाय गाइस, आपके लिए एक बिल्कुल ही अनोखा और नया चीज़ लाया हूँ। आप गौर से सुनना और तवज्जो देना। अगर आपको अंग्रेज़ी ज़ुबान से शौक़ है, दुनिया की किसी भी ज़ुबान से, तो इस तरीके को अपनाकर आप बिल्कुल ही अपनी उर्दू या मादरी ज़ुबान की तरह जो बग़ैर मुशक्क़त के आपने सीखी, आप बग़ैर मुशक्क़त के ज़ुबान सीख सकते हो। याद रखना, ज़ुबानों को सीखने का सबसे बेहतरीन तरीका वही है जिस तरीके से आपने अपनी मादरी ज़ुबान को सीखा, और वही तरीका रिसर्चरों ने, मुहक्किकीन ने दरियाफ़्त किया है। अब आप देखें, मैं उसी तरीके से आपको जो है ये नए असबाक का सिलसिला शुरू करने जा रहा हूँ। इसमें यह है कि आपका जो जितने तरीक़ों से आपने आज तक अंग्रेज़ी सीखी, कुछ लोगों ने मास्टर तक गए होंगे, आपने देखा होगा, मैंने ख़ुद देखा है, कुछ लोग अंग्रेज़ी में मास्टर कर जाते हैं लेकिन वो बात नहीं कर सकते अंग्रेज़ी में। दे जस्ट डोंट स्पीक इंग्लिश, दे जस्ट कैंट। और उसकी वजह क्या है? बिकॉज़ वो हेजिटेट करते हैं, वो बहुत ज़्यादा हिचकिचाते हैं, उनकी ज़ुबान नहीं खुलती। आप यकीन करें, इस तरीके से जो मैं आपको जिस तरीके से बता रहा हूँ, आप इसकी पैरवी करेंगे तो आप जो है फजूल मुशक्क़त से भी बच जाएंगे। जो आप ग्रामर को रटते हो या आप जो है अपने निसाबी किताबों में अल्फाज के मानी को रटते हो, ये सारी चीज़ें फजूल है। आपने ना तो अल्फाज को रटना है, ना ग्रामर को सीखना है अलग से, बिल्कुल ऐसे जैसे अपनी अपनी मादरी ज़ुबान में नहीं सीखा। आपने मेंटल ग्रामर सीखना है, जो कुदरती तरीके से आपके जहन में लाशऊरी तौर पर आप सीखते हैं। उसके लिए आप कोई मेहनत नहीं करते। बिल्कुल उसी तरीके से आप अंग्रेज़ी ग्रामर पर माहिर बन जाओगे, यानी आपसे ग्रामर की गलती नहीं होगी, लेकिन आपको ज़रा भी मुशक्क़त आपने उसके ऊपर नहीं की होगी। ऐसे तरीके से ऐसे तरीके में आपको जो है बता रहा हूँ, उससे पढ़ा रहा हूँ, और इंशाअल्लाह ये आपको जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। अच्छा, हमारा तरीका क्या है? सबसे पहले आप मेरी वीडियो को देखेंगे जिसमें मैं लेसन पढ़ाता हूँ। वीडियो में मैं आपको टेक्स्ट का उर्दू बताता हूँ, टेक्स्ट को उर्दू में वजाहत करता हूँ। आपने उस वजाहत को इतना सुनना है कि फिर आप टेक्स्ट को देखते हुए बग़ैर मेरी वजाहत को सुनते, टेक्स्ट को पढ़कर आप पूरी तरह अपनी उर्दू या हिंदी में समझने के काबिल हो जाओ। तो यही पहला मरहला है दोस्तों। पहले मरहले के बाद आपका दूसरा मरहला शुरू होता है, और दूसरा मरहला आपका ये है कि आपने ये जो अभी आप वीडियो पर सामने देख रहे हैं, आपने ब्राउज़र में जाना है, और आपने ब्राउज़र के अंदर अंग्रेज़ी ज़ुबान सेलेक्ट करके www देखें .ELLO.org टाइप करना है, और इसको आपने सर्च करना है। आपने सीधा LOELLO वेबसाइट पर जाना है। अभी आप देखें, यहाँ पर पहला मरहला तो आपको याद हुआ। अभी आप यहाँ देखें, ये है वेलकम टू एलो लर्न इंग्लिश नेचुरली, इंग्लिश लिसनिंग लेसन लाइब्रेरी ऑनलाइन। एलो ऑफर्स ओवर 3000 free listening activities. Teachers and students can access lessons for beginners, intermediate and advanced learners. यानी यहाँ पर 3000 से ज़्यादा असबाक हैं लिसनिंग के, सुनने के, और टीचर और स्टूडेंट्स जो हैं यहाँ से फ़ायदा उठा सकते हैं, बिगिनर के लिए और सब कुछ के लिए। इसमें सबसे बेहतरीन असबाक कौन से हैं वो आप देखें। यहाँ पर नीचे आते जाएं, यहाँ पर आपने सीधा जाना है, पहला वीडियो देखकर वीडियो के बाद आपने जाना है यहाँ पर। वीडियो में सबक को पूरा सीखने के बाद आपने आना है यहाँ पे नीचे मिक्सर पर। ये देखें मिक्सर, ये मिक्सर में 150 असबाक हैं, 150 लेसन्स। आपने बिल्कुल इसी 150 लेसन्स को क्लिक करना है। ये देखिए मैंने क्लिक किया, आपने देखा ये अगली पेज पर 126 से 150 तक असबाक हैं। ये देखें
1 سے 25, 26 سے 50, 51 سے 75 وغیرہ وغیرہ. آپ نے یہاں پر ایک سے جو لیسن جس ویڈیو میں ہے اسی کو کلک کرنا ہے. لیکن میں مثال کے طور پر پہلا لیسن آپ کو دے رہا ہوں. اگر پہلی ویڈیو میں پہلے لیسن میں آپ نے کیا کرنا ہے, 1 سے 25 کو کلک کریں. دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہے یہ 1 سے 25 مکسر لیسنز 1 to 25. یہ دیکھیں یہ 25, 24, 23 یہ سارے نیچے آئے سب سے آخر میں لیسن 1. یہ دیکھیں ایتھلیٹس اینڈ پے. آپ نے اس پر پہلے لیسن کی صورت میں آپ نے یہاں کلک کرنا ہے, دوسرے کی صورت میں بیڈ جابس پر وغیرہ وغیرہ. لیکن پہلا لیسن کلک کر رہا ہوں صرف آپ کو مثال کے لیے. اس ویڈیو میں لیسن نہیں پڑھا رہا, اس ویڈیو میں آپ کو طریقہ کار بتا رہا ہوں. آپ پہلے ویڈیو کو غور سے سنیں گے, دیکھیں گے, سبق کو یاد کریں گے پوری طرح سے 2, 3, 4 مرتبہ وضاحت کو سنیں گے اردو میں, تاکہ آپ انگریزی کو پڑھ کر پھر اس کی اردو پوری طرح سمجھ سکو. اس کے بعد یہ دوسرا مرحلہ, آپ اس ویب سائٹ پر آ گئے اور یہاں ایتھلیٹس اینڈ پے کو, اگر یہی لیسن ہے تو اس کو کلک کرو. دیکھیں ابھی یہ لیسن کلک ہو گیا, آگے آ گیا. یہ دیکھیں یہاں پر آپ نے یہاں آ کر کیا کرنا ہے, یہ آڈیو آپ کو نظر آ رہا ہے. اس آڈیو میں آپ نے دائیں طرف جو 3 نقطے ہیں اس نقطے کو کلک کرنا ہے اور یہ ڈاؤن لوڈ کا نشان آ گیا. اس کے اوپر آپ نے پھر یہ جو تیر کا نشان ہے اس کو کلک کرنا ہے. جو ہی آپ کلک کریں گے یہ ڈاؤن لوڈ شروع ہو جائے گا. مجھ سے پوچھ رہا ہے کہ آپ دوبارہ کرنا چاہتے ہو, تو میں کینسل کیا میں نے. آپ نے کینسل نہیں کرنا کیونکہ میں نے پہلے سے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے. اب آپ آئیں یہاں پر, آپ نے جو لیسن میں نے پڑھایا تھا وہ میں نے یہی پڑھایا تھا ویڈیو میں. تو آپ دیکھیں یہ جینی یونائٹڈ اسٹیٹس سے بات کر رہی ہے. آپ یہاں پر فریزز کے معنی بھی دیکھ سکتے ہو مشکل کے, لیکن یہ اسکرپٹ کو دیکھنا ہے آپ نے. اسکرپٹ کو, یہ اسکرپٹ ہے, ریٹن ٹیکسٹ ہے یا پرنٹڈ ٹیکسٹ ہے. آپ نے ابھی جو آڈیو ڈاؤن لوڈ کیا اس آڈیو کو مائک سے کان میں, ہیڈ فون یا ہینڈز فری کو کان میں لگا کر اس کو سننا ہے. لیکن اس کو کیسے سننا ہے, اس کو دیکھتے ہوئے. یہ دیکھیں آئی ڈو تھنک پروفیشنل ایتھلیٹس ڈو میک ٹو مچ منی. دیکھیں سنیں, جسٹ بائی کمپیریزن ود ادر پروفیشنس, فار ایگزامپل ٹیچرس who I think are a lot more important with the job that they do, they don't get paid enough. And then you have people who are just playing a game and they get paid so much money, and I think it's a little unfair. یہ باتیں کی ہے جینی نے یونائٹڈ اسٹیٹس سے. آپ نے ان انگریزی کو دیکھتے ہوئے جینی کی آواز میں اس آڈیو کو سننا ہے. اور اسی طرح ان 6 بندوں کی, یہ 6 بندے ہیں ہر سبق میں, انہوں نے انگریزی میں بات کی ہے. آپ نے پوری آڈیو کو سننا ہے. کتنی مرتبہ, 2, 3, 4, 5, 6 مرتبہ تک سننا ہے, تاکہ اتنی مرتبہ سننا ہے کہ پھر آپ اس انگریزی کو دیکھتے ہوئے بغیر دیکھے آپ آڈیو کو سمجھنے کے قابل ہو جاؤ. اس وقت تک آپ نے دوسرے مرحلے میں آڈیو کو سننا ہے, آڈیو کو سننا ہے ٹیکسٹ کے ساتھ. ٹیکسٹ کو دیکھتے ہوئے آڈیو کو اتنی مرتبہ سننا ہے کہ پھر آپ ٹیکسٹ کو دیکھے بغیر آڈیو کو سمجھنے کے قابل ہو جاؤ. اس طرح آپ کا دوسرا مرحلہ ختم ہو گیا. اب آپ نے ویب سائٹ کو بھی چھوڑنا ہے. اب آپ نے صرف اور صرف آڈیو کو پکڑ کر 25 سے لے کر 40 مرتبہ تک پوری غور سے سننا ہے. اور یوں اس طرح آپ کا یہ لیسن, اس لیسن کے اندر جتنا انگریزی ہے, اس کا گرامر, اس کا ووکیبلری, سب کچھ آپ کے لیے اردو ہو گیا. یہ پختہ ہو گیا آپ کے لاشعور میں. یہ ایک سائنٹیفک طریقہ ہے. اس طریقے سے آپ یقین کریں آپ 10, 15, زیادہ سے زیادہ 20 اسباق تک جائیں گے اور اس طریقے سے پیروی کرتے ہوئے 20 اسباق پڑھیں گے تو آپ اپنی پروگرس کو باقاعدہ فیل کریں گے. اور آپ ایسا فیل کریں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے. اچھا, اس کے علاوہ یہ جو پہلے اسباق تھے میں اس کو مٹا رہا ہوں آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے اسٹریم لائن والوں کو, کیونکہ بہت سارے لوگوں نے مجھے کہا کہ تھوڑے سے اپر لیول کے اسباق چاہیے. تو یہ اپر لیول کے ہیں, اس میں آپ کی پروگرس بڑی تیز ہوگی.
صرف 20 اسباق سے آپ بات کرنا شروع کریں گے، آپ یقین کریں. لیکن اس میں سب سے اہم ترین چیز میتھڈ ہے. اس میتھڈالوجی کو، اس طریقہ کار کو آپ نے پیروی لازمی کرنا ہے. آخر میں آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں جو ہے پوچھیں. اچھا، ویڈیو کے جو ڈسکرپشن کا سیکشن ہے اس میں نے اس ELLELLO کا جو ایڈریس ہے، لنک ہے، وہ میں نے دے دیا ہوگا ہر اس ویڈیو کے، کم از کم اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں. اوکے، میری ویڈیو کو لائک کریں، میری چینل کو سبسکرائب کریں، چینل کو سب لوگوں کے ساتھ جو ہے پھیلائیں، شیئر کریں واٹس ایپ کے اوپر اور اپنے فیس بک کے پیجز کے اوپر اور گروپس میں، تاکہ بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہو اور ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کریں. جتنا زیادہ لوگ سبسکرائب کرتے جائیں گے مجھے انکریجمنٹ ملتی جائے گی اور پھر میں اور بھی زیادہ محنت آپ لوگوں کے لیے کرتا رہوں گا. اور بہرحال آپ طریقے کو ہرگز مت بھولنا، اس طریقے کو اپنانا اور اپنی پروگریس کو دیکھتے جانا. اوکے، بہت شکریہ، اللہ حافظ.